السلام علیکم ناظرین، پہاڑوں کی سلطنت جولا پاکستان گلگت بلتستان سے پروگرام آواز گلگت بلتستان کے ساتھ میں ہوں محمد عیسیٰ حلیم۔ ناظرین، آج کا یہ پروگرام سیاحت سے متعلق ہے کیونکہ آج 27 ستمبر ہے اور 27 ستمبر 1970 کو ٹوریزم کا عالمی دن منانے کے حوالے سے یہ طے ہوا کہ ہر سال 27 ستمبر کو سیاحت کا عالمی دن منایا جائے گا، اور یقیناً آج کا پروگرام بھی ہم اسی حوالے سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج کے اس پروگرام میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے اور بالخصوص سیاحت سے تعلق رکھنے والے جو ایسے ذمہ دار لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم بات کریں، اور اس حوالے سے مختلف ادیبوں سے، شاعروں سے ہم بات کریں کہ وہ گلگت بلتستان کی خوبصورتی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور گلگت بلتستان کی خوبصورتی ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو کتنی اٹریکٹ کرتی ہے۔ یقیناً گلگت بلتستان کو جولا پاکستان کہا گیا ہے۔ گلگت بلتستان کے پہاڑ، ندی نالے، بل کھاتی سڑکیں اور یہاں کے جو صحرا ہیں، یہاں کے جو برپوش پہاڑ ہیں، اور یقیناً یہ تمام جو مناظر ہیں یہ پوری دنیا کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں، اور جو بھی سیاح ایک بار یہاں گلگت بلتستان آتا ہے تو اس کا دل کرتا ہے کہ گلگت بلتستان بار بار جائے۔ اور یقیناً گلگت بلتستان میں محکمہ سیاحت کے قیام کے بعد گلگت بلتستان کی خوبصورتی اور گلگت بلتستان کی سپورٹس، کلچر، ٹوریزم کو پروموٹ کرنے کے لیے، ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو اپنی طرف، اس علاقے کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اس حوالے سے کام کرنے کا آغاز ہوا، اور اس حوالے سے آج بھی محکمہ سیاحت جو ہے گلگت بلتستان کی خوبصورتی کو اجاگر کرنے کے، یہاں کی تہذیب و تمدن کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے کام کر رہی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وسائل کی فراہمی کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان کو عالمی سطح پر اور غیر ملکی جو مختلف حلقے ہیں، جو بالخصوص سیاحت سے جڑے ہوئے جو ادارے ہیں، ان تک گلگت بلتستان کے بارے میں جانکاری ان تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ہم محکمہ سیاحت سمیت وفاقی حکومت سے ہم یہ توقع رکھیں گے کہ گلگت بلتستان کی سیاحت، ثقافت اور یہاں کے تمام تر چیزوں کو زیادہ سے زیادہ غیر ملکی لوگوں تک پہنچانے کے لیے جو کاوشیں ہیں ان کو مزید بہتر اور تیز کیا جائے گا۔ اور ناظرین، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ محکمہ سیاحت جو ہے گلگت بلتستان میں ٹوریزم ڈے کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ کر رہی ہیں۔ اچھی بات ہے، اس طریقے سے یہ جو سرگرمیاں ہیں ان کو مزید بہتر سے بہتر بنانے کی گنجائش ہمیشہ موجود رہتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ گلگت بلتستان میں سیاحتی سرگرمیوں کو فروغ دیا جائے اور ثقافتی سرگرمیوں کو فروغ دیا جائے۔ اور یقیناً سیاحت جو ہے سفر کا نام ہے، اور یقیناً یہ سیاحت جو ہے قدرتی نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سفر کا آغاز کیا جاتا ہے، جو مذہبی ایسے جو مقامات ہیں ان کو دیکھنے کے لیے سفر کا آغاز کیا جاتا ہے، اور پھر جو مختلف تہذیبیں ہیں ان کو ایک دوسروں کے قریب لانے کے لیے یقیناً سیاحت ایک اہم رول پلے کر سکتی ہے۔ اور شروع دن سے، کائنات جب سے بنی ہے تب سے اب تک، انسان نے ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنے کا جو آغاز کیا تھا وہ آج بھی جاری ہے، اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ نہ صرف اندرون ملک اور بلکہ بیرون ملک میں بھی مختلف علاقوں میں آنا جانے کا سلسلہ انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے، اور یقیناً ذمہ دار حکومتوں نے اس حوالے سے باضابطہ طور پر محکموں کا قیام عمل میں لایا تاکہ سیاحت کو فروغ دیا جا سکے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنے ملک میں آنے کا موقع فراہم کریں۔ اور یقیناً ہر ملک کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ غیر ملکیوں کو جو ہے اپنے ملک میں دعوت دے دے، تاکہ اس ملک کے اندر جو چھپی ہوئی جو چیزیں ہیں، سیاحت، ثقافت، تہذیب و تمدن، اور جو اس طریقے سے جو ہسٹوریکل جو مقامات ہیں، جو آثار قدیمہ ہے، وہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل نہ رہیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں ان کو دیکھ سکیں۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں اور گلگت بلتستان میں اس حوالے سے بہت ساری گنجائش موجود ہے کہ یہاں کی ایک ایک چیز کو ہم ملک کے اندر اور ملک کے باہر ہم سیل کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس طرف ہم متوجہ کر سکتے ہیں، اور اس حوالے سے ہم یقیناً سیاحت کو فروغ دے کر ہم بہت بڑا ضرب و معادلہ کما سکتے ہیں، اور اس حوالے سے جو غربت ہے اس کو ہم کم کر سکتے ہیں۔ معاشی خوشحالی کے لیے سیاحت کو پروموٹ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، اور اس حوالے سے ذمہ دار حکومتیں ہمیشہ اپنے اس سیاحت و ثقافت کے اس شعبے کو فروغ دیتے ہیں۔ تو گلگت بلتستان میں بھی اس حوالے سے بہت کچھ کرنے کی گنجائش موجود ہے، اور اس حوالے سے محکمہ سیاحت و ثقافت کچھ کر بھی رہا ہے اور مزید بہت کچھ کرنے کی گنجائش موجود ہے۔ تو آج کے اس پروگرام میں ہم جہاں
سیاحت اور ثقافت کو پروموٹ کرنے کے لیے مزید کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے اس پر بھی بات کریں گے, اور آج تک اس حوالے سے کیا کچھ ہوا ہے اور اس حوالے سے کیا کچھ اچیومنٹس رہی ہیں یہ بھی ہم آج کے اس پروگرام کا حصہ بنائیں گے, اور کوشش کریں گے کہ گلگت بلتستان کی سیاحت و ثقافت کے حوالے سے ہم کوئی ایسی ویڈیو بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں. تو آئیے ناظرین کچھ ایسے لوگوں سے, شخصیات سے ہم بات کرتے ہیں کہ وہ گلگت بلتستان کے بارے میں, گلگت بلتستان کی خوبصورتی کے بارے میں کیا کہتے ہیں. جی ناظرین, گلگت بلتستان کی خوبصورتی یقیناً اپنی مثال آپ ہے, اور پوری دنیا میں جتنے خوبصورت خطے ہیں ان میں گلگت بلتستان کو ایک ممتاز مقام حاصل ہے, اور یقیناً اسی خوبصورتی کو انجوائے کرنے کے لیے, قدرت کے ان نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے دنیا کے مختلف ممالک سے ہر سال سیاحوں کی بہت بڑی تعداد گلگت بلتستان کو دیکھنے کے لیے آتی ہے, اور ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے مختلف علاقوں سے, گوشوں سے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد گلگت بلتستان آتی ہے, اور یہ سلسلہ جو ہے گرمیوں کے موسم میں بھی اور سردی میں بھی یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. ماضی میں سردیوں میں جو لوگوں کا آنا جانا اتنا نہیں تھا, لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ گرمائی جو ایام ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو سرمائی ایام کے دوران بھی لوگوں کی خاصی تعداد گلگت بلتستان کی سردیوں کو انجوائے کرنے کے لیے, اور یہاں کے جو اس وقت جو خوبصورت نظارے ہوتے ہیں, جو تمام پہاڑ جو ہے برف کی سفید چادر اوڑھ لیتے ہیں, تو ان مناظر کو بھی دیکھنے کے لیے لوگوں کی اور ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ آ جاتی ہے. ناظرین, آج کے اس پروگرام میں ہم جہاں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ہم آج اس شو میں ہم نے مدعو کیا ہے, وہاں گلگت بلتستان کے نامور دو شعرا کو بھی ہم نے زحمت دی ہے کہ وہ بھی اپنے منظوم کلام کے ذریعے سے گلگت بلتستان کی سیاحت اور سیاحتی سرگرمیوں کو آپ جو ہے اپنے انداز میں آپ ناظرین تک پہنچا سکیں, اور یقیناً یہ شعرا کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. میرے ساتھ گلگت بلتستان کے ایک بہت ہی نامی گرامی اور نامور شاعر جمشید خان دکھی. یقیناً جمشید خان دکھی کا نام ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی جانا جاتا ہے, تو میں جمشید خان دکھی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ گلگت بلتستان کی خوبصورتی کے حوالے سے اور گلگت بلتستان میں سیاحت کو ہم کس طریقے سے پروموٹ کر سکتے ہیں, تو اس حوالے سے تھوڑا سا اپنا اظہار خیال بھی کریں, اور ساتھ ساتھ جو ہے اپنا خوبصورت منظوم کلام سے بھی ہمارے ناظرین کو مستفید کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے علاقے کے معروف صحافی جناب عیسیٰ حلیم کا کہ انہوں نے آج کے اس دن کے حوالے سے اظہار خیال کا موقع فراہم کیا. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے بڑی فیاضی کے ساتھ گلگت بلتستان کو خوبصورت قدرتی مناظر سے نوازا ہے. ہمارے علاقے میں پہاڑوں کے حوالے سے دیکھیں, اونچے اونچے پہاڑ آپ کو ملیں گے, یہاں کے دلکش مناظر, خوبصورت مقامات آپ دیکھیں اس کی نظیر نہیں ملتی دنیا بھر میں. میری خواہش یہی ہے کہ ان کی پروموشن کے لیے, ان کی ترقی کے لیے عملی طور پر وہ اقدامات نہیں ہو رہے ہیں جو ہونا چاہیے. ہمارے علاقے میں سالانہ لاکھوں کی تعداد میں سیاح آتے ہیں, لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ان سیاحوں کو بھی فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے وہ یہاں سے خوش ہو کے جائیں. یہاں پہ خوبصورت مقامات میں ایسی فیسلٹیز سیاحوں کو فراہم کی جائیں تاکہ وہ سالانہ اور زیادہ تعداد میں دنیا سے آ جائیں. اس کے علاوہ ہمارا پھر اپنا ایک محل وقوع بھی ہے, اس کی اہمیت بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, بہت اہم علاقہ ہے, اس پہ بھی نظر رکھیں کہ یہاں کوئی ملک دشمن لوگ تو نہیں آ رہے ہیں. لیکن سیاحت کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ سیاحتی مقامات پر کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات کریں, اور مقامی جو یہاں کا محکمہ ہے سیاحت کا, اس سے میری گزارش ہوگی کہ اس کے ساتھ ساتھ یہاں کا ادب اور کلچر بھی بہت جاندار ہے,
اس کے تحفظ کے لیے، اس کی پروموشن کے لیے یہاں پہ ادبی اور ثقافتی ادارے موجود تھے، ان کے ساتھ مل بیٹھ کے اس کے ترقی کے لیے بھی کام کریں۔ تو میرے خیال میں ہمارا علاقہ جو ہے وہ مالا مال ہو سکتا ہے۔ تو میری یہی گزارش ہوگی کہ اس علاقے کی طرف حکومت وقت جو ہے توجہ دے اور اس کی ترقی کے لیے کام کرے۔ تو سیاحت کو فوکس کر کے میں نے کچھ کلام لکھا ہے، طرح کلام ہے میرا۔ گلگت بلتستان کی خوبصورتی ہی فوکس ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ ہم اپنے دیس جی بی کے حسین پیکر میں رہتے ہیں، ہم اپنے دیس جی بی کے حسین پیکر میں رہتے ہیں، ذرا محل وقوع دیکھو زمین کے سر میں رہتے ہیں۔ میری دھرتی کے سینے میں فقط سونا نہیں ہوتا، یہاں پر قیمتی پتھر ہر ایک پتھر میں رہتے ہیں۔ میری دھرتی کے سینے میں فقط سونا نہیں ہوتا، یہاں پر قیمتی پتھر ہر ایک پتھر میں رہتے ہیں۔ چمن کے حسن اور چشموں کے میٹھے پن سے لگتا ہے کسی جنت میں ہم ہمسایہ کوثر میں رہتے ہیں۔ رجوع ہم سے کریں دے دو خبر صحرا نشینوں کو، رجوع ہم سے کریں دے دو خبر صحرا نشینوں کو کہ جلوے بانٹتے ہیں حسن کے دفتر میں رہتے ہیں۔ رجوع ہم سے کریں دے دو خبر صحرا نشینوں کو کہ جلوے بانٹتے ہیں حسن کے دفتر میں رہتے ہیں۔ اور حیاداری کا دیتے ہیں سبق کو ہو جبل میرے کہ سر کو سار کے بھی برف کی چادر میں رہتے ہیں۔ حیاداری کا دیتے ہیں سبق کو ہو جبل میرے کہ سر کو سار کے بھی برف کی چادر میں رہتے ہیں۔ اور پہاڑی سلسلے تینوں یہاں آپس میں ملتے ہیں، پہاڑی سلسلے تینوں یہاں آپس میں ملتے ہیں، یہ دریا برف کے صحرا ہمارے گھر میں رہتے ہیں۔ پہاڑی سلسلے تینوں یہاں آپس میں ملتے ہیں، یہ دریا برف کے صحرا ہمارے گھر میں رہتے ہیں۔ اور یزیدی فوج میں اقوام ظالم کے سپاہی ہیں مگر مظلوم اب بھی خیمے حیدر میں رہتے ہیں۔ اور محبت عام کر لینا دکھی کا رے رسالت ہے، محبت عام کر لینا دکھی کا رے رسالت ہے، تعصب کے سنم سارے میری ٹھوکر میں رہتے ہیں۔ محبت عام کر لینا دکھی کا رے رسالت ہے، تعصب کے سنم سارے میری ٹھوکر میں رہتے ہیں۔ ہم اپنے دیس جی بی کے حسین پیکر میں رہتے ہیں، ذرا محل وقوع دیکھو زمیں کے سر میں رہتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ سن رہے تھے محترم جمشید خان دکھی صاحب کو۔ اتنا خوبصورت کلام گلگت بلتستان کی سیاحت ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے، یقیناً ان کا جو لفظوں کا جوڑ، جملوں کا تسلسل اور جو مفہوم کی گہرائی تھی، اس کے بعد میں کیا کہوں گا۔ میں انتہائی محترم میرے سینئر اور معروف گلگت بلتستان کے شاعر غلام عباس نسیم صاحب کو میں دعوت دوں گا کہ وہ بھی گلگت بلتستان کی خوبصورتی کے حوالے سے، چونکہ آج ہم ٹوریزم ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور یقیناً اس وقت گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں اس دن کی مناسبت سے چھوٹی بڑی تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور محکمہ سیاحت بھی کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی میں آج کے دن کی مناسبت سے، آج کے دن کی اہمیت اور افادیت کے حوالے سے یہاں ایک ایونٹ کر رہا ہے۔ تو آج کا یہ پروگرام بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ آج ہم ٹوریزم ڈے کے حوالے سے بات کریں۔ جب ہم آواز گلگت کی بات کرتے ہیں تو یقیناً یہ پھر مختلف آوازیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں جن کا تعلق زندگی کے مختلف شعبوں سے ہوتا ہے۔ تو آج ہم سیاحت کی بات کریں گے، مسائل اور وسائل کو آج ہم ایک طرف چھوڑ رہے ہیں اور گلگت بلتستان کی خوبصورتی کے بارے میں ہم بات کریں گے، چاہے وہ نثر میں ہم بات کریں، چاہے نظم میں بات کریں۔ تو میں ہمارے انتہائی محترم شاعر غلام عباس نسیم صاحب سے میں ملتمس ہوں کہ آپ بھی گلگت بلتستان کی سیاحت ثقافت اور یہاں کی خوبصورتی کے بارے میں اپنا منظوم کلام بھی پیش کریں اور تھوڑا سا آج اس پہ اظہار خیال بھی کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے برادر محمد عیسیٰ حلیم اور K2 ٹی وی کی تمام ٹیم کو میں سب سے پہلے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں
کہ یہ لوگ میرے علاقے کی خوبصورتی کو، میرے علاقے کی ثقافت کو پرموٹ کرنے کے لیے دن رات کوشاں رہتے ہیں۔ آج کے دن کے مناسبت سے میں تین باتیں کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ٹوریزم کو پرموٹ کرنے کے لیے، ٹوریزم کو یہاں پہ اٹریکٹ کرنے کے لیے جو بنیادی چیز ہے وہ ہے امن، محبت، بھائی چارہ۔ یہاں کی فضا اللہ کے فضل سے اب محبت کی طرف جا رہی ہے، تو اسے مزید محبتوں کی طرف پروان چڑھانا ہے۔ اور دوسری جو اہم بات ہے وہ ہے صفائی۔ بدقسمتی سے ہمارے علاقے میں اس چیز کی طرف نہ تو سرکار زیادہ توجہ دے رہی ہے، لوگوں میں اویئرنیس بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے میں چھوٹی سی مثال پیش کروں گا۔ حال ہی میں گھومنے کا موقع ملا تو اصفہان شہر دیکھ کے میں بہت حیران ہوا کہ از خود چھوٹے بچے بھی اس اپنے شہر کو خوبصورت کرنے کے لیے کہیں تنکا نظر آئے تو اٹھانا عبادت سمجھتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارے یہاں اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ ہم سکولوں میں، ہم کالجوں میں، یونیورسٹی میں، مختلف جگہوں پہ اس اویئرنیس کے حوالے سے پروگرام کریں، اور اپنے رب نے اتنا خوبصورت علاقہ بنایا ہے، ہم اسے بدصورت کر رہے ہیں۔ ضرورت اس عمر کی ہے کہ رب کی اس خوبصورتی کو ہم بھی محنت کر کے تھوڑا سا آگے بڑھیں۔ تیسری بات جو ٹوریزم کو پروموٹ کرتی ہے وہ کسی علاقے کی ثقافت ہے۔ تو ہم اپنے ثقافت کو بھی چھوڑے جا رہے ہیں بدقسمتی سے۔ میں یہ کہوں گا کہ ہمیں اپنے ثقافت پہ فخر ہونا چاہیے، اور اپنے ثقافت کو پروان چڑھانے کے لیے گورنمنٹ بھی اس طرف توجہ دے، اور لوگ بھی، ادارے بھی، مختلف تنظیمیں ہیں وہ اس پہ کام کرے۔ میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، کلاش کی طرف دنیا جہاں کے سیاح کیوں جاتے ہیں؟ کہ انہوں نے اپنے ایک ثقافت کو زندہ رکھا ہوا ہے، اسی وجہ سے اس کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو اس سے کئی درجہ خوبصورت ثقافت جو ہے وہ ہمارے علاقے میں موجود ہے۔ وہ سردیوں کے حوالے سے، وہ بہار کے حوالے سے، خزاں کے حوالے سے، ہر حوالے سے ہمارے یہاں ثقافت موجود ہے۔ تو ہمیں ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم اس کو پروموٹ کریں اور اس کو آگے بڑھائیں۔ اور چوتھی سب سے اہم جو چیز ہے، یہاں پہ مختلف تنظیمیں تو کام کرتی ہیں، اب سیاح آتے ہیں تو کچھ شکایتیں بھی لے کے جاتے ہیں۔ کس چیز کی؟ ایک تو صفائی کی، دوسری یہاں پہ ریٹ اپنے مرضی سے۔ تو یہاں آتے ہیں تو ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہمارے علاقے میں اس وجہ سے معیشت بڑھتی ہے۔ تو تنظیمیں ایسی ہوں کہ ہوٹل پہ، دکانوں پہ باقاعدہ سے ایک سسٹم ہو، ہر مرضی شخص اپنی مرضی سے ریٹ نہ بڑھائے، تاکہ جو سیاح آتے ہیں وہ یہاں سے خوشی خوشی اپنے علاقوں کی طرف چلے جائیں۔ تو اس حوالے سے دو چار اشعار آپ کے سماعتوں کے نظر کرتا ہوں کہ نعمتوں سے ہے مزین ہر طرف یہ کوہسار، ان کے باطن میں جواہر اور ظاہر مرغزار، برف کی چادر میں لپٹی لگتی ہے شہزادیاں، برف کی چادر میں لپٹی لگتی ہیں شہزادیاں، ان کے دامن میں مچلتی ندیاں وہ رابشار، یہ خزانے پربتوں کے اور ٹھکانے آب کے، یہ ٹھکانے، یہ خزانے پربتوں کے اور ٹھکانے آب کے، ان کے سینوں میں ہے سونا اور دامن لالزار، جا بجا ہے ان پہاڑوں پہ گنے جنگل یہاں، جا بجا ہے ان پہاڑوں پہ گنے جنگل یہاں، لہلہاتے دل باتے چیڑ ہیں اور دیودار، ہیں قلم کا غزلیے ان پربتوں پہ بج پتر، ہیں قلم کا غزلیے ان پربتوں پہ بج پتر، اور ہنسی زلفوں کے مانند ان پہ پھیلے سبززار، دل کشی میں مثل جنت میرا جی بھی دیکھ لو،
دلکشی میں مثل جنت میرا جی بھی دیکھ لو, دیکھ لے سے ایک بار جو دیکھ لے پھر بار بار, نعمتوں سے ہے مزین ہر طرف یہ کوہ سار, ان کے باطن میں جواہر اور ظاہر مرغزار. گلگت بلتستان کے دو انتہائی نامور شعرا کے بعد میں اگر کچھ کہوں تو یہ سورج کو چراغ دکھانا کے برابر ہوگا, لیکن میں بھی اپنے حصہ بقدر جسہ میں بھی ایک شعر آپ کی نظر کر دیتا ہوں. گلگت تو زمیں قریہ جنت کا نظارہ, جی بھی تو زمیں قریہ جنت کا نظارہ, ہر سمت حسین ہے جو کہ صورت گر تصویر, اور اے جنت عرضی تو سلاسل میں مقید, اے جنت عرضی تو سلاسل میں مقید, اب دیکھنا بھارت کی ضلالت کو اے کشمیر. حق زندہ ہے باطل کے ہے مقدر میں ہے مٹنا, حق زندہ ہے باطل کے مقدر میں ہے مٹنا, ہر جبر کی ٹوٹی ہے بلاخر کڑی زنجیر. چونکہ ناظرین آج کشمیر ڈے بھی ہے اور ہم ہر جمعے کو وفاقی حکومت کے اس پالیسی کے مطابق ہم یوم کشمیر بھی مناتے ہیں, تو ہم آج جب ہم ٹوریزم ڈے منا رہے ہیں تو ساتھ ساتھ ہمیں کشمیر میں ڈھائے جانے والے ظلم و بربریت بھی ہمیں اس طرف دیکھنے پر مجبور کر رہے ہیں, تو یہ ایک شعر جو ہے میں نے ان کی نظر کی. تو ناظرین گلگت بلتستان کی خوبصورتی کو ہم جتنا بھی اس پر بات کریں نظم میں نثر میں, اور اس حوالے سے یقیناً بہت کچھ لکھا جا چکا ہے, بہت کچھ کہا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے اور آئندہ بھی کہا جائے گا لکھا جائے گا, لیکن گلگت بلتستان کو قدرت نے یقیناً فرصت میں بنایا ہے اور ہم اس قدرت کے اس خوبصورت خطے پر جتنے گھنٹے بھی جتنے دن بھی جتنے مہینے بھی جتنے ہفتے بھی اس پر لکھیں بولیں یقیناً ہم حق ادا نہیں کر سکتے ہیں. تو ناظرین آئیے اس حوالے سے کچھ اور پرسنالٹیز کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں. جی ناظرین ہمارے ساتھ کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے دو ہونہار طالبات ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج ہم ورلڈ ٹوریزم ڈے منا رہے ہیں اور اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ ہم گلگت بلتستان میں اس دن کی اہمیت اور افادیت کیا ہے, اور ہم گلگت بلتستان میں ٹوریزم کلچر اور یہ تمام چیزوں کو ہم کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, میرا نام سرش کول ہے, میں میڈیا اینڈ کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کی اسٹوڈنٹ ہوں کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی میں. جیسا کہ آج ہم سب لوگ مل کے اکٹھے یہاں پہ مشرف ہال میں ورلڈ ٹوریزم ڈے منا رہے ہیں, سو اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اس کا جو امپیکٹ ہے یا اس کا جو میسج ہے وہ ہمارے لیے کیا ہے, اور اس کا پوری دنیا کے اوپر گلوبلی اس کا کیا امپیکٹ ہوگا. سو ان کا اس دفعہ تھیم جو ہے وہ ہے ٹوریزم اینڈ جابز اینڈ دا بیٹر فیوچر. سو ہم بیٹر فیوچر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ایس یو نو کہ پاکستان میں اسپیسیفکلی جو گلگت بلتستان کا ایریا ہے وہ ٹوریزم کے حساب سے بہت جو ہے ایک دلکش ایریا ہے. یہ پورا خطہ جو ہے گلگت بلتستان یہ پورا ایک ٹوریزم کے لیے ایک پورا ایک ایریا ہے, بہت خوبصورت یہاں پہ وادیاں ہیں, جیسا کہ یہاں پہ ڈومیسٹک سیاح آتے ہیں اور جو فورنرز ہمارے پاس آتے ہیں ملک سے اور بیرون ملک سے بہت سارے لوگ یہاں پہ آتے ہیں, تو جب بھی ہم ان سے بات کرتے ہیں یا ہم ان سے ملتے ہیں تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ایسا خطہ ہم نے دنیا میں کہیں نہیں دیکھا, اور وہ یہاں کے لوگوں کی بھی بہت تعریف کرتے ہیں, یہاں کے ڈشز کی بہت تعریف کرتے ہیں. سو یہ ہمارے لیے ایک پوزیٹیو میسج ہے, سو ہمیں اس کو انہانس کرنا چاہیے, مزید اس کو بڑھانا چاہیے. جو ہمارے جو لوگ ہمیں اس وقت اسکرینس پہ دیکھ رہے ہیں ہم ان سے بھی یہی کہیں گے کہ آپ بھی آ جائیں گلگت بلتستان ایک دفعہ آ کے دیکھ لیں. اس کے علاوہ بھی دنیا میں بہت سارے ممالک ہیں, بہت ساری ایسی جگہ ہیں جو ٹوریزم پوائنٹ آف ویو کے حساب سے بہت جو ہے مانی ہوئی جگہ ہیں. سو انسان کو زندگی میں آپ کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ کے لیے ضروری ہے کہ آپ سے سپاٹے کریں. اس سے کیا ہوتا ہے, آپ کو نالج مل جاتی ہے, آپ کی ہیلتھ کے لیے یہ بہت اچھا ہے, اور آپ کا جو اسپریچول ایک آپ کو انرجی ملتی ہے نا, سو وہ جو اسپریچول انرجی ہے وہ یہیں سے آپ کو ملتی ہے. اس کے علاوہ میں ایک چھوٹا سا میسج جو میرے پاکستان بھر میں مجھے جو لوگ ابھی دیکھ رہے ہیں میں ان کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ ہم نے یہاں پہ بھی تھیم ہے کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے, سو ٹوریزم بہت اچھا ہے, ہمیں اس کو پروموٹ کرنا چاہیے, لیکن ہمیں دیکھنا ہے کہ اس کے نگیٹو امپیکٹس کون سے ہیں. یہاں پہ سیاح آتے ہیں کچرے پھیلا کے جاتے ہیں, سو یہ کون اٹھائے گا, یہ ہم نے ہی اٹھانا ہے. ہم کہتے ہیں کہ
ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں، یہ کون سی محبت ہے کہ ہم پاکستان سے تو محبت کرتے ہیں جی، اس کے ایریاز کو ہم یوں گندا کر کے جا رہے ہیں. سو جو ہمارا کچرا ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے، ہمیں ان کو اٹھا کے ان کو صاف کر کے جانا چاہیے. اس کے علاوہ جو ہے جو بھی لوگ یہاں پہ آتے ہیں وہ دوسروں کو بھی یہاں لائیں، یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن جو گلوبل وارمنگ بڑھ رہی ہے جس قدر سے، اور یہاں پہ جیسا کہ ہم پہلے اکتوبر نومبر میں یہاں برف باری ہوتی تھی، ابھی تو ہم نہیں دیکھ رہے ہیں. سو ٹمپریچر چینج ہو رہا ہے، تو جو گلوبل وارمنگ، کلائمیٹ چینج، یہ سب جو ہو رہے ہیں یہ کسی نہ کسی طرح ہماری ہی غلطی ہے. ہمیں پلانٹیشن بھی کرنا چاہیے، ہمیں انوائرمنٹ کی طرف زیادہ سے زیادہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ ٹیوریزم از ریلیٹڈ ود اور انوائرمنٹ. سو نیچر شوڈ بی نرچر، انوائرمنٹ از اور بفر. سو ہمیں انوائرمنٹ کے اوپر کام کرنا ہے ٹوریزم کے ساتھ ساتھ. جب ہم ان دونوں کو ملا کے چلیں گے سو بہت ہی خوبصورت پاکستان، بہت خوبصورت گلگت بلتستان ہمارے سامنے آئے گا. تھینک یو. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہمارے یونیورسٹی کی جو طالبہ تھی سہرش، انہوں نے بہت خوبصورت باتیں کی. یقیناً ہمیں ایسے طلبہ و طالبات پر فخر ہے جو اپنے علاقے کے بارے میں، اپنے علاقے کی جو مسائل اور وسائل ہیں اس حوالے سے ان کو ٹھیک ٹھاک ادراک حاصل ہے. اور یقیناً ایسے طلباء و طالبات جب عملی میدان میں آتے ہیں تو اپنا جو کام ہے، اپنی جو ذمہ داریاں ہیں، وہ احسن طریقے سے سر انجام دے سکتے ہیں. جی ناظرین، جب ہم ٹوریزم کی بات کرتے ہیں تو یقیناً اس حوالے سے ماحول کی بات آتی ہے، چونکہ ٹوریزم کو ہم جتنا بھی پروموٹ کریں، اگر ہم ماحول کو صاف نہ رکھیں، ماحول کا ہم خیال نہ رکھیں، ماحول کو اگر ہم ڈس بیلنس کریں، تو پھر اس ٹوریزم کے فائدوں کی بجائے نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے ساتھ اس حوالے سے ماہر ماحولیات محترم خادم حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو ان سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم اگر ٹوریزم کلچر کو پروموٹ کرتے ہیں تو ہمیں انوائرمنٹ کو کس طریقے سے دیکھنا چاہیے. حلیم صاحب، آپ کا بڑا زبردست سوال ہے. چونکہ جو آج کا جو تھیم ہے یہ ورلڈ ٹوریزم ڈے، ٹوریزم اینڈ جابس فار بیٹر فیوچر فار آل، اس کا مقصد بھی آج کے آئی یو میں سیلیبریٹ کرنے کا یہی ہے کہ ہم جو گلگت بلتستان کی جیوگرافی ہے، ہمارا جو ایکو سسٹم ہے، ایکالوجی ہے، جو ہماری سینسٹیوٹیز ہیں، اس کے مطابق ہم ٹوریزم کا جو انفراسٹرکچر ہے یا ٹوریزم کو ہم پروموٹ کریں. چونکہ گلگت بلتستان جس جیوگرافک لوکیشن میں ہے، جو ہماری سینسٹیوٹیز ہیں، یہ واٹر ٹاور ہے، گلیشیئرز ہیں، ماؤنٹینز ہیں، ہائیلی ولنریبل ایکو سسٹم ہے. یہ ایکو سسٹم اور یہ ہماری جو ولنریبلٹیز ہیں، یہ ماس ٹوریزم کو سپورٹ نہیں کرتی ہیں. اور ہمارا یہ جو ایریا ہے، یہ زیادہ تر یہ جو ہمارا 90% ایریا ہے، یہ ایکو اینڈ ایڈونچر ٹورسٹ کو پروموٹ کرتا ہے. تو آج کا یہ جو دن سیلیبریٹ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم گلگت بلتستان میں ایڈونچر اور ایکو ٹوریزم جو ہے اس کو پروموٹ کریں. اسی طرح جو ماؤنٹینئرنگ ہے، اسی طرح ہمارے پاس پیرا گلائڈنگ کی اپرچونیٹیز ہیں، رافٹنگ کی اپرچونیٹیز ہیں، ریلیجیس ٹوریزم ہے ہمارے پاس. اسی طرح ہمارا جو گلگت بلتستان، ہر ڈسٹرکٹ کی اپنی ایک اسپیشلٹی ہے، اس کو پروموٹ کریں اور میکسیمم ہم اس ٹوریزم کو ایکو ٹوریزم کی طرف شفٹ کریں، اور تاکہ اس سے لوگوں کی اکانومی بھی بہتر ہو اور ہمارا جو ایریا ہے اس پہ انوائرمنٹل امپیکٹس بھی کم ہو. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے گلگت بلتستان انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی نے سب سے پہلے جو انوائرمنٹل پروٹیکشن ایکٹ گلگت بلتستان میں اس کو پروموگیٹ کیا ہے 2014 میں. اس کے بعد ہم گلگت بلتستان کے جو کرٹیکل اور سینسٹیو ایریاز ہیں اس کے لیے رولز ڈیولپ کر رہے ہیں. جو کرٹیکل ایریاز ہیں، لیکس ہیں، اپر ایریاز ہیں، ماؤنٹینس ایریاز ہیں، وہاں پہ جو بھی انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو وہ کسی ضابطے کے تحت ہو. اسی لیے جو کرٹیکل اینڈ سینسٹیو ایریاز کے لیے جو رولز ڈرافٹ ہوئے ہیں وہ اپروو بھی ہو گئے ہیں. اور انشاءاللہ ہم ٹوریزم ڈپارٹمنٹ اور جو ادر اسٹیک ہولڈرس کے ساتھ مل کے، کمیونٹیز کے ساتھ مل کے، ایکو اینڈ ایڈونچر ٹوریزم کو پروموٹ کرنے کی طرف ہم گامزن ہیں، تاکہ لوگوں کو اس میں جابس بھی اویلیبل ہوں اور ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ بھی ڈسٹرب نہیں ہو. ہمارے گلیشیئرز ہیں، واٹر باڈیز ہیں، واٹر شیئرز ہیں، وہ بھی پروٹیکٹ ہوں اور منیمم امپیکٹ ہو اس ٹوریزم کا. اس کے علاوہ جو ہمارے یہاں الانگ روڈس گلیشیئرز ہیں، آپ گلیشیئر میلٹنگ کا ایک فنومینا ہے، اسی طرح گلیشیئر لیکس کا جو ایک بہت بڑا ایشو ہے آؤٹ برس کا، ان کو ایڈریس کرنے کے لیے، تاکہ اس کو اس طرح ایڈریس کیا جا سکتا ہے تاکہ ہمیں یہ جو یہاں پہ انفلکس ہے گاڑیوں کا، وہیکولر ایمیشنز کا، ان کی مانیٹرنگ ہو، ان کی پراپر طریقے سے اس کی فٹنس، ان کی فٹنس سرٹیفکیٹس کے تھرو یہ یہاں پہ آ جائیں، کاربن ایمیشنز کم سے کم ہو. اور خاص کر جو اپر ایریاز ہیں، جو ماؤنٹینیس ایریاز ہیں، یا جو ہمارے کرٹیکل ایریاز ہیں، ایکو سسٹمز ہیں، جیسے دیوسائی ہے، شندور ہے، بابوسر ہے،
اچھا اسی طرح ہمارا جو راما کا ایریا ہے وہاں ہم میکسیمم جو ٹورسٹ ہیں وہ ایکو فرینڈلی اور جو ایڈونچر ٹورسٹ ہیں ان کو پروموٹ کریں، میس ٹوریزم کو ہم وہاں پہ لمٹ کریں یا کسی طرح سے اس کو ریگولیٹ کریں تاکہ ہمارے جو یہ جو ایکو سسٹم ہے وہ ڈیمیج نہیں ہو، ڈسٹرب نہیں ہو، اور یہ واٹر باڈیز ہیں، واٹر شیڈز ہیں جس کے اوپر پورا گلگت بلتستان کی جو پاپولیشن ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے اور پورا ریسٹ آف جو پاکستان ہے وہ اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، تاکہ ہماری واٹر کوالٹی بھی مینٹین ہو، ہمارا جو ایکو سسٹم ہے، جو وائلڈ فلورا اینڈ فونا ہے اس کی ہیلتھ اور ان کے سروائیول بھی اسٹیک میں نہ پڑے، اور ان کو بھی ہم نے دیکھتے ہوئے وائلڈ لائف کے جو ایریاز ہیں اس میں منیمم امپیکٹ کے ساتھ ہم ٹوریزم کو پروموٹ کریں. تو یہ جو کچھ ایکٹیویٹیز ہیں یہ جب تک ہمارے اسٹیک ہولڈرز، کمیونٹیز اور ہمارے جو ٹور آپریٹرز ہیں یہ سب مل کے ایک کمبائن کوآرڈینیٹڈ جب تک ہماری ایفرٹس نہیں ہوں اس کو ہم منیمائز نہیں کر سکتے ہیں. لہٰذا اس میں میڈیا کا اور جو کمیونٹیز ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں اور جو ادارے ہیں گورنمنٹ کے، جو پالیسی میکرز ہیں، ان سب کا رول بنتا ہے، اور ہمیں وہ پالیسیز ہمیں اب آگے پروموگیٹ یا فیسلٹیٹ کرنی چاہیے جس سے ہماری اکانومی بھی بہتر ہو اور ہمارا جو ایکو سسٹم کی جو ہیلتھ ہے وہ بھی کم سے کم امپیکٹ کرے. لہٰذا جو ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، خاص کر جو یونیورسٹیز ہیں، ان کا بہت بڑا رول ہوتا ہے ریسرچ بیس یہ اسٹڈیز کریں اور اس میں گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان کو فیسلیٹیٹ کریں، اور وہ جو ان کی ریسرچ بیس ریکمنڈیشنز ہیں وہ پھر پالیسیز کا حصہ ہوں اور ان کو، ان اسٹوڈنٹس کو ہم اپنی اس میں ریسرچ اور پالیسی فارمولیشن میں یونیورسٹیز کے جو ہمارے اسکالرز ہیں، ریسرچرز ہیں، ان کو شامل کریں تاکہ ایک انٹیگریٹڈ اور اچھی پالیسی آئے اور اس سے ہمارا جو ایکو سسٹم ہے وہ بھی مینٹین رہے، لوگوں کی ہیلتھ بھی مینٹین رہے، اور ہمارا جو خاص کر جو گلیشیئرز اور گلیشیئر لیکس کا جو ایشو ہے وہ بھی منیمائز ہو، منیمم امپیکٹ ہو ان کے اوپر. جی ناظرین، آج ہم ورلڈ ٹوریزم ڈے منا رہے ہیں، تو اس حوالے سے زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے جو شخصیات ہیں اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں گلگت بلتستان، اگر ہم ٹوریزم کی بات کرتے ہیں، کلچر کی بات کرتے ہیں، سپورٹس کی بات کرتے ہیں، اور وہ ان تمام چیزوں کی بات کرتے ہیں جو ہم، جن کے ذریعے سے ہم دنیا کو متوجہ کر سکتے ہیں، تو اس حوالے سے ہمارے پاس کیا کچھ ہے، اور پھر جو کچھ ہے اس کو مزید بہتر طریقے سے، سلیقے سے، طریقے سے آگے بڑھانے کے لیے ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ڈین کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ڈاکٹر خلیل احمد صاحب موجود ہیں. تو کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی بھی یقیناً ٹوریزم کے پروموشن کے لیے، کلچر کے پروموشن کے لیے اپنا ایک رول پلے کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو اس حوالے سے ہم ڈاکٹر صاحب سے پوچھنے کی کوشش کریں گے کہ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ ہمارے پاس اس وقت ایسا کیا کچھ ہے کہ جو ہم غیر ملکی سیاحوں کو زیادہ سے زیادہ ہم گلگت بلتستان کی طرف ان کو متوجہ کر سکیں، ان کو یہاں آنے کی ترغیب دے سکیں. اور اس حوالے سے یقیناً کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی بھی وقتاً فوقتاً کچھ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو اس حوالے سے آپ کس طرح نظر ڈالتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جو ٹی وی چینل ہے K2 کے ریپریزنٹیٹیو جناب عیسیٰ علی صاحب کا بہت ہی مشکور ہوں کہ اس نے آج کا جو سیمینار تھا، اس کا جو ٹائٹل تھا سیلیبریشن آف ورلڈ ٹوریزم ڈے 2019، اور اس کا جو مین تھیم تھا وہ یہ تھا جابس اینڈ بیٹر فیوچر کا، اس کو کوریج دیا. اور جو ہیں ابھی ان کا جو ہیں وہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان جو ہیں ایک اٹریکٹیو پارٹ ہے، اور اس اٹریکٹیو پارٹ میں بہت سارے ہسٹوریکل پلیسز بھی ہیں اور اس کی پاسٹ ہسٹری بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے پیکس ہیں، ایسی جگہ ہیں جو ورلڈ لیول پہ فیمس ہیں. ان کی اٹریکشن کی وجہ سے جو ٹورسٹ ہیں ورلڈ لیول کے، وہ جو ہیں انٹرنیشنل لیول کے، وہ جو ہیں گلگت بلتستان کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں، اور جب وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں یہاں پہ آتے ہیں، لوکل ٹوریزم بھی آ جاتا ہے، اور یہ جو ہیں سیزنل، زیادہ تر سیزنل ہوتا ہے. ادروائز جو گلگت بلتستان کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اس میں چار سیزنز ہوتے ہیں، چار سیزنز میں مختلف قسم کے ٹورسٹ آتے ہیں، اور اس میں جو ہیں گرمیوں میں بہت زیادہ ہوتے ہیں اور لوکل ٹورسٹ جو ہیں بہت زیادہ آ جاتے ہیں. تو ہماری جو گلگت بلتستان ہیں ان کو، ان ٹورسٹ کو مزید اٹریکشن دینے کے لیے، کیونکہ ٹورزم کے اندر جو ہیں وہ آج کل جو ہیں وہ ایک انڈسٹری کی شکل اختیار کر گئی ہے، اور اس کے اندر جو ہیں لوگوں کے لیے، ینگ جنریشنز کے لیے جابس کی اپرچونیٹیز ہے، ارننگ کر سکتے ہیں، اپنی فیملی کی کفالت کر سکتے ہیں. تو اس کو گلگت بلتستان کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ مزید اس کے اندر اٹریکشن پیدا کرے.
اور اس اٹریکشن کو پیدا کرنے کے لیے کوئی ایسا انتظام ہو کہ ٹورسٹ آتے ہیں تو ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور اس کے بعد ان ایریاز تک ایکسیس دے دیں تاکہ وہ جو ٹورسٹ ہیں وہ اس جگہ تک پہنچ سکیں اور وہاں پہ جا کے وہ ان چیزوں کا وزٹ کر لیں اور وہ جس شوق سے جس جذبے سے آتے ہیں وہ پورا ہو سکے. ماشاء اللہ کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ابھی اپنے ڈیولپمنٹل سٹیجز پہ اور کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں اور یہاں پہ جو ہیں کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی میں یہاں کے وائس چانسلر بہت ہی ویژنری ہیں اور اس نے اس ویژن کو دیکھتے ہوئے جو ہمارا جو کے آئی یو ہنزا کا سب کیمپس ہے اس کے اندر ٹوریزم اینڈ ہاسپیٹیلیٹی مینجمنٹ کا ڈپارٹمنٹ کھول لیا جو کہ پاکستانی یونیورسٹیز میں بہت ہی چند محدود یونیورسٹیوں میں ہوتا ہے. اسی طرح جب ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھی اور گیزر کی کمیونٹی میں نے بھی ریکویسٹ کی اور گیزر میں بھی بہت زیادہ ٹورسٹ کا فلو ہوتا ہے تو وہاں پہ بھی وہ جو ہیں اپروول ہوئی ہے اور اس سال جو ہیں ٹوریزم اینڈ مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر ٹوریزم اینڈ ہاسپیٹیلیٹی مینجمنٹ کے اندر جو ہیں وہ داخلے ہوں گے اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ آنے والے وقتوں میں جو پروفیشنلی ٹورسٹ کو جو ہیں ڈیل کرنے کے لیے وہ وتھ ڈگری تیار ہوں گے تاکہ وہ جو ہیں ان کو ٹورسٹ کو وہ سروس دے سکیں جو انٹرنیشنل معیار کا ہے. تو کراکرم یونیورسٹی اپنا پارٹ پلے کر رہی ہے اور گاہ بگاہ ہے یہاں پہ کلچرل شوز اور اس طرح کے سیمینارز بھی کنڈکٹ کرتی ہے جس کا مین مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے اندر جو شعور دلایا جائے کمیونٹی کے اندر دلوایا جائے اور اسٹوڈنٹس کو ان فیلڈس کے بارے میں جس فیلڈ میں سیمینار ہوتا ہے اس میں بھی اویئرنیس دلائی جائے. تھینک یو. جی ناظرین آپ نے ڈاکٹر خلیل احمد کے سے آپ نے بہت کچھ سنا اور یقیناً اس حوالے سے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی جہاں علم کی روشنی کو عام کرنے کی کوشش کر رہی ہے وہاں پر گلگت بلتستان میں ٹوریزم اور کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی اپنی کاوشوں کو آگے بڑھا رہی ہے. یقیناً ناظرین ہم جتنی بھی ترقی کریں اگر ہم ماحول کو صاف نہ رکھیں اگر ماحول کو ہم جو قواعد اور ضوابط کے مطابق مینٹین نہ کریں تو ساری ترقی جو ہے وہ اس کا فائدے کے بجائے وہ نقصان دہ ثابت ہوتی ہے. ہمارے ساتھ ڈائریکٹر ماحولیات انوائرمنٹ گلگت بلتستان شہزاد شگری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یقیناً ان کا ڈپارٹمنٹ بھی اس حوالے سے اہم پیش رفت کر رہا ہے اور یہ سارے اویئرنیس کے حوالے سے عملی اقدامات کے حوالے سے ان کا بڑا اچھا کام ہے. تو میں ڈائریکٹر صاحب سے اس حوالے سے جاننے کی کوشش کروں گا کہ آپ انوائرمنٹ کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے. جہاں پہ انسانی زندگی کی کسی بھی شعبے میں ترقی کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ ساتھ ساتھ انوائرمنٹ کی یا قدرتی ماحول کی بھی بات ہوتی ہے. چونکہ ترقی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم ترقی کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے ہم ماحول کا خیال نہیں رکھتے یا قدرتی ماحول کو ہم تباہ کرتے ہوئے یا اس کو خراب کرتے ہوئے ہم اپنی ترقی کرنا چاہتے ہیں. لیکن جس طرح کا علاقہ ہمارا ہے یہ قدرتی ماحول یا اس کو آپ سمجھ لیں کہ بہت ہی زیادہ فریجائل ایک ایکو سسٹم ہے جو کہ ہمارے پاس ٹورسٹ کو بیچنے کے لیے یہی ایک قدرتی ماحول ہے. کلچرل ٹوریزم یا ادر جو ٹوریزم کی قسمیں ہیں وہ ٹورسٹ ہمارے پاس بہت کم ہوتے ہیں لیکن اس کے بعد جو ٹورسٹ آتے ہیں سب سے زیادہ جو ٹورسٹ آتا ہے وہ نیچر لورز آتے ہیں یا جو ہالیڈے میکرز جو اپنی چھٹیاں گزارنے کے لیے آتے ہیں تو وہ صرف اور صرف اس قدرتی ماحول کے اندر اپنی چھٹیاں گزارنا چاہتے ہیں. لیکن جب یہ قدرتی ماحول ہی خراب ہوگا یا قدرتی ماحول جو ہے آہستہ آہستہ معدوم ہوتا جائے گا یا مان پڑ جائے گا تو شاید ہمارے پاس ٹورسٹ آنا بھی کم ہوں گے, جیسے کہ اس وقت بہت سارے علاقوں میں ہو رہا ہے. جیسے کہ کسی زمانے میں مری تھا, اب مری کوئی نہیں جاتا. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہاں پہ قدرتی ماحول بہت حد تک خراب ہو چکا ہے. تو کیا ہم مری بننے تو نہیں جا رہے ہیں؟ اس کے لیے حکومت گلگت بلتستان بہت سارے اقدامات کر رہی ہے. ہمارے ساتھ جو پارٹنر این جی اوز ہیں اور جو تعلیمی ادارے ہیں وہ مل کے کچھ کوششیں کر رہے ہیں. اس میں جو انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی ہے اس نے تو سب سے پہلے ہم نے یہ کیا کہ یہاں پہ بابوسر ٹاپ سے لے کے خنجراب ٹاپ اور اس طرح کے جو ایریاز ہیں جو کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی جورسڈکشن میں نہیں آتے تھے وہاں پہ بھی اب ہم نے ویسٹ مینجمنٹ کا سسٹم, اس کا انسٹیٹیوشنل میکانزم وغیرہ وغیرہ وہ ساری چیزیں پروپوزلس ہماری اپروو ہو گئی ہیں, ایکسیپٹ ہو گئی ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر سے آپ بابوسر پہ یا بہت سارے ایریاز پہ جہاں پہ لوگوں کو گلہ ہوتا ہے وہاں پہ انشاءاللہ آپ کو اگلے سال یہ گلہ نہیں ملے گا.
اسی طرح آپ نلتر کی مثال لے لیں یا عطابات کی یا کچھ اور ایریاز کی یا راکاپوشی پوائنٹ کی، تو وہاں پہ ہیپ ہیز اے ڈیولپمنٹ ہے، لائک کہ ہر بندہ وہاں پہ ہوٹل بنانا چاہتا ہے۔ اگر وہاں پہ صرف بلڈنگس کا ایک پہاڑ کھڑا ہوگا تو میرے خیال میں کوئی ٹورسٹ نہیں آئے گا وہاں پہ۔ اس کے لیے بھی باقاعدہ ریگولیشنس تیار ہو چکی ہیں، اپروو ہو چکی ہیں، اس کے ماسٹر پلانس کے اوپر کام چل رہا ہے، لینڈ یوز پلانس کے اوپر کام چل رہا ہے، تاکہ وہاں پہ ہم بہت کم لوگوں کو اور ایک انوائرمنٹل سیف گارڈس کے اندر ہم الو کر سکیں کہ کوئی ایسا ہوٹل بنے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے سیکٹرس ہیں جن کو ہم ریگولیٹ کر رہے ہیں۔ پلاسٹک شاپنگ بیگس کے اوپر ابھی پابندی ہونے جا رہی ہے مکمل طور پہ، اس پہ کام چل رہا ہے۔ ویسٹ مینجمنٹ لینڈ فلنگ سائٹس بننے جا رہی ہیں، اور اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں جو بٹس اینڈ پیسز پہ ہو رہی ہیں، اور یہ ساری کے ساری ماحول کی بہتری اور ٹوریزم کی بہتری کے لیے ہو رہی ہے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ڈبلیو ڈبلیو ایف گلگت بلتستان کے ہیڈ محترم حیدر رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یقیناً اس حوالے سے ان کی بھی بڑی کاوشیں ہیں، اور وقتاً فوقتاً ہم دیکھ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان میں ان کی جو سرگرمیاں ہیں وہ سرگرمیاں جو ہے لوگوں کو جہاں شعور اور آگاہی مل رہی ہے، وہاں پر عملی اقدامات کے لیے بھی ان کی کاوشیں مددگار ثابت ہو رہی ہیں۔ تو سر، آپ گلگت بلتستان میں ہم رہ رہے ہیں اور آپ بھی گزشتہ کئی عرصوں سے، سالوں سے آپ گلگت بلتستان میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، تو گلگت بلتستان یقیناً ٹوریزم کلچر کے حوالے سے بہت رچ خطہ ہے، تو ہمارے پاس ایسا کیا کچھ ہے جس کی وجہ سے ہم دنیا کو ہم اس طرف متوجہ کر سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ ہم معاشی خوشحالی کی طرف آگے بڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ عیسیٰ بھائی، آپ کا یہ کوشچن بہت امپورٹنٹ اور ریلیونٹ ہے، خصوصاً آج کے تھیم کے ساتھ بھی، جس کا موضوع یہی ہے کہ اپورچونیٹیز آف ٹوریزم، جاب اپورچونیٹیز اور فیوچر فار آل۔ جب ہم فیوچر فار آل کی بات کرتے ہیں تو آئی تھنک اس کے اندر تمام چیزیں انکلوڈ ہو جاتی ہیں، انوائرمنٹ، ہیومن بینگ، کلچر، ٹھیک ہے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ایریاز ہیں جن کو ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ اور یہی چیز میں نے اپنے کلوزنگ ریمارکس میں، اگر آپ اندر ہوں گے حال میں، تو میں نے یہی کہا تھا کہ ہمیں ایک بیلنس اپروچ کے ساتھ آگے چلنا چاہیے۔ آج سے دس سال پہلے شاید جی بی میں نہ ہی یہ ادارے تھے، نہ ہی جی بی میں اتنی زیادہ ہمارے پالیسی امپاورمنٹ تھی، لیکن آج اللہ کی فضل سے نہ صرف ہمارے پاس ادارے موجود ہیں، ہمارے پاس پالیسی بنانے والے انسٹیٹیوشنز موجود ہیں، بلکہ ہمارے پاس ایک تعلیمی درسگاہ بھی موجود ہے جہاں پہ ہم لوگوں کو ٹوریزم سے ریلیٹڈ جو ممکنہ خطرات ہیں یا اس سے فائدے حاصل ہو رہے ہیں، اسے ہم لوگوں میں اجاگر کر سکتے ہیں۔ اب یہ تو تھا ہمارے لوکل لیول پہ ماس اویئرنیس کا کمپوننٹ۔ گلوبل لیول پہ اگر آپ دیکھیں، اور جس کو میں کنیکٹ کروں گا جی بی میں ٹوریزم اپورچونیٹیز سے، وی ہیو اے لاٹ آف اپورچونیٹیز ان گلگت بلتستان، لیکن انفارچونیٹلی وہ سب کی سب ابھی تک ہم نے ورلڈ کے لیے اوپن نہیں کی۔ ایون ان پاکستان بہت سے لوگوں کو شاید نہیں پتا کہ گلگت بلتستان میں کون کون سی جگہیں ایکسیپٹ دو یا تین جگہوں کے، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ جی گلگت بلتستان ہے کہاں، یا کہاں کہاں وہ جا سکتے ہیں۔ لیکن شکر الحمدللہ کہ ان دی پاسٹ 5 ایئرز جب سے ہمارا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ بنا ہے، انہوں نے بہت زیادہ اپنی ایڈوکیسی، مارکیٹنگ، پبلسٹی کی ہے، جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارے گلگت بلتستان ریجن میں اس وقت ڈومیسٹک ٹوریزم کا انفلیکس بڑھا ہے، اور بڑھنے سے جہاں آپ کی اکنامک ویلیوز بڑھ گئی ہیں، وہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ ایشوز بھی آ رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے آپ کے ٹریفک جیم کا ایشو ہے، آپ کا کلچر کے اوپر ایشو ہے، آپ کی ان پلانڈ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، آپ سے جو ویسٹ جنریٹ ہو رہا ہے ٹوریزم ٹورسٹ سے ریلیٹڈ، وہ سارا آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بہت تیزی سے ایک ایشو بنتا جا رہا ہے جی بی میں۔ لیکن اس کے اوپر بھی ابھی جیسے شکری صاحب نے مینشن کیا کہ وہ آلریڈی کچھ اس کے اوپر ورک کر رہے ہیں، کچھ پالیسیز بنا رہے ہیں، کچھ لینڈ یوز پلانس کی بات کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ویسٹ مینجمنٹ رولز کی بات کر رہے ہیں، اور وہ آئی تھنک کہ وہ اس کے اوپر کافی افیکٹولی کام ہوگا فیوچر میں۔ جہاں تک ڈبلیو ڈبلیو ایف کی کنٹریبیوشن کی بات ہے، میں نے اپنی کنکلوڈنگ ریمارکس میں بھی کہا کہ جی بی گورنمنٹ کو، ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کو، یونیورسٹی کو، انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کو، ہماری جتنی بھی ٹیکنیکل اس کی ضرورت ہے، ایکسپرٹیز کی، چاہے وہ نیشنل لیول پہ ہوں، انٹرنیشنل لیول پہ ہوں یا ریجنل لیول پہ ہوں، وی آر ہیپی ٹو پرووائڈ اور ایکسٹینڈ دوز سپورٹس ٹو
گورنمنٹ آف گلگت بلتستان. جی ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت منسٹر ٹوریزم گلگت بلتستان محترم فدا خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور یقیناً جب سے انہوں نے منسٹری کا قلمدان سنبھالا ہے گلگت بلتستان میں ٹوریزم سے ریلیٹڈ, کلچر سے ریلیٹڈ جو سرگرمیاں ہیں ان کو آہستہ آہستہ بڑھاوا دیا جا رہا ہے, اور یقیناً یہ صوبائی حکومت کی ایک اچھی کاوش ہے کہ وہ محکمے کے جو ذمہ داران ہیں ان کے ذریعے سے گلگت بلتستان میں سیاحت اور ثقافت اور کھیلوں کی ترویج اور فروغ کے لیے کام ہو رہا ہے. تو میں اس حوالے سے محترم فدا خان صاحب سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا, تو آپ نے کس طرح کی کاوشوں کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے محکمے کے ذریعے سے کام کرنے کی کوشش کی؟ کے ٹو ٹی وی کے اس عالم صاحب, ہم آپ کے اس حوالے سے بھی مشکور ہیں کہ کے ٹو ٹی وی گلگت بلتستان کا پہلا ٹی وی ہے جس نے گلگت بلتستان کی پہچان کو دنیا میں اجاگر کرنے کے لیے ایک اہم رول ادا کیا ہے. جس طرح آپ نے سوال کیا کہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ نے ابھی تک گلگت بلتستان میں کیا کچھ کیا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 4 سالوں سے گلگت بلتستان کی گورنمنٹ اور گلگت بلتستان کی ٹوریزم ڈپارٹمنٹ نے گلگت بلتستان کے سافٹ ایمیج کو دنیا کو دکھانے کے لیے نیشنل سطح پر اور انٹرنیشنل سطح پر جتنے بڑے پروگرامز ہوتے ہیں ان میں پارٹیسپیشن کی ہے, اور وہاں پہ گلگت بلتستان کی تشہیر کی ہے, وہ پرنٹ مٹیریل کے ذریعے سے وہ پروگراموں میں شرکت کر کے, اور وہ ہم جو گلگت بلتستان کے ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کے جو کیسٹس بناتے ہیں وہ مختلف جگہوں میں ہم وہی ڈیلیور کر رہے ہیں, اور گلگت بلتستان کے اندر گلگت بلتستان کی خوبصورتی کو دکھانے کے لیے, گلگت بلتستان کی پرامن ماحول کو دکھانے کے لیے بڑے بڑے پروگرام ہم نے شروع کروائے پچھلے 2-3 سالوں سے, جیسے سرفرنگا کول ڈیزر کار ریلی ہے, اور اسی طریقے سے ٹور ڈی خنجرا سائیکل ریس ہے, اسی طریقے سے چترال اور گلگت بلتستان کے درمیان شندور میں جو فیسٹیول ہو رہا ہے, اور سپورٹس کے بہت سارے, گلگت بلتستان میں پہلی دفعہ ہم نے کرکٹ لیگز ہم نے کروایا, ہم نے فٹ بال لیگز کروایا, ان سب کے ذریعے سے ہم پوری دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ اتنی جو نا گیدرنگ ہوتی ہے ان ایونٹس میں جس سے گلگت بلتستان کے امن کا ایک پیغام جاتا ہے, اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو آپس میں بیٹھنے کا ایک موقع ملتا ہے, اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان کے اندر خدا کے فضل و کرم سے ان 3-4 سالوں میں جتنے ٹورسٹ آئے ہیں وہ اس سے پہلے کبھی نہیں آئے تھے. گلگت بلتستان کی گورنمنٹ نے ٹوریزم کی بہتری کے لیے خاص کر یہاں پہ انفراسٹرکچر کا جو معاملہ تھا, اچھا وہ گلگت سکردو روڈ ابھی بن رہا ہے جس کے اوپر بہت بڑا رقم خرچ ہو گیا ہے, اسی طریقے سے استور روڈ کی تعمیر ہو رہی ہے, اور گلگت نالتر روڈ کی تعمیر ہو رہی ہے, اور اس کے علاوہ گلگت غزر روڈ کا پیچ ورک کا کام ہو گیا ہے. ابھی خوش قسمتی سے گلگت چترال چکدرا روڈ کے اوپر بھی کام سٹارٹ ہو گیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ جب گلگت چترال چکدرا روڈ جب بن جائے گا تو پھر ٹوریزم گلگت بلتستان میں بہت ہی ترقی کرے گی, کیونکہ جتنا ٹورسٹ بابسر ٹاپ سے گلگت بلتستان کا اندر داخل ہوتے ہیں پھر اسی راستے سے واپس چلے جاتے ہیں. یہ پاکستان کے اندر پہلا ڈیسٹینیشن ہے جو سرکل میں گھومتا ہے. اسلام آباد سے ٹورسٹ اگر نکلیں گے وہ بابسر ٹاپ سے گلگت بلتستان کے تمام اضلاع میں گھومنے کے بعد وہ ضلع غزر سے ہوتے ہوئے آگے چترال اور پشاور سے ہوتے چکدرا سے ہوتے ہوئے وہ دوبارہ اسلام آباد جائیں گے, اور وہاں چترال اور کے پی کے میں جتنے ٹورسٹ آئیں گے وہ آئیں گے شندور سے گلگت بلتستان کے اندر اور پورے گلگت بلتستان میں گھومیں گے, کیونکہ ٹورسٹ کو ایک راستے سے آ کے دوسرے راستے سے نکلنے کا بڑا شوق ہوتا ہے, اور گلگت بلتستان میں آج تک جتنے ٹورسٹ وہ آ رہے تھے بابسر ٹاپ سے یا کیکیش سے وہ گلگت بلتستان کے اندر آ کے بڑے مایوسی کے ساتھ اسی راستے سے واپس جا رہے تھے. ابھی
یہ جو ڈیسٹینیشن بنے گا پھر گلگت بلتستان کے اندر ٹوریزم دکنی تکنی جو ہے نا تعداد میں بڑھ جائے گی؟ جی ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے کوشش کی کہ گلگت بلتستان میں سیاحت اور ثقافت کو پروموٹ کرنے کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور گلگت بلتستان میں اس حوالے سے ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو زیادہ سے زیادہ متوجہ کرنے کے لیے گلگت بلتستان میں کیا کچھ ہے، اور جو کچھ ہے اس کے ذریعے سے زیادہ سے زیادہ غیر ملکی سیاحوں کو ہم گلگت بلتستان اور پاکستان کیسے لا سکتے ہیں۔ تو یقیناً محکمہ سیاحت و ثقافت اس حوالے سے اپنا جو رول ہے وہ پلے کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یقیناً یہ کاوشیں جو ہے وہ ان کو مزید آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اور گلگت بلتستان میں سیاحت و ثقافت کا محکمہ جو ہے ان کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور یقیناً یہ سیاحت و ثقافت کو ہم پروموٹ کر کے ہم اپنے علاقے کی غربت کو ہم دور کر سکتے ہیں، ہمارے علاقے کی جو پسماندگی ہے اس کو ہم دور کر سکتے ہیں، اور یقیناً اس حوالے سے انفراسٹرکچر کو بھی بہتر بنانے کی ضرورت ہے، اور زیادہ سے زیادہ ان علاقوں تک بھی سیاحوں کی رسائی کو ممکن بنانا ہوگا جہاں ابھی تک سیاح اس طرف رخ کسی وجہ سے نہیں کر سکے ہیں۔ تو یقیناً گلگت بلتستان کا کونا کونا جو ہے وہ ان گنت اور بے شمار ایسے قدرتی مناظر سے مالا مال ہے جن کو ہم دکھا کر، جن کو جہاں ہم سیاحوں کو لا کر پاکستان کو ہم فائدہ معاشی طور پر مستحکم کر سکتے ہیں، اور گلگت بلتستان جیسا دور دراز اور پسماندہ علاقے کو کی خوشحالی اور ترقی کے لیے ہم سیاحت کو ثقافت کو پروموٹ کر کے ہم زیادہ سے زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پر پروگرام آواز گلگت بلتستان کا وقت اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اللہ کریم ہر گلی گلی محلہ شہر صبح ملک کو شاد اور آباد رکھے، آمین یا رب العالمین۔